صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے. وہ اس نے سبز جو اترا نہیں ہے ڈالی پر, وہ اس نے سبز جو اترا نہیں ہے ڈالی پر, فریفتہ ہے کسی پھول چننے والی پر. وہ اس نے سبز جو اترا نہیں ہے ڈالی پر, فریفتہ ہے کسی پھول چننے والی پر. میں حل چلاتے ہوئے جس کو سوچا کرتا تھا, میں حل چلاتے ہوئے جس کو سوچا کرتا تھا, اسی کی گندمی رنگت ہے بالی بالی. میں حل چلاتے ہوئے جس کو سوچا کرتا تھا, اسی کی گندمی رنگت ہے بالی بالی پر. یہ لوگ سیر کو نکلے ہیں سو بہت خوش ہیں, یہ لوگ سیر کو نکلے ہیں سو بہت خوش ہیں. میں دل گرفتہ ہوں سبزے کی پائے مالی, یہ لوگ سیر کو نکلے ہیں سو بہت خوش ہیں. میں دل گرفتہ ہوں سبزے کی پائے مالی پر. دو چار اشعار ہمارے آج کے جو صاحب صدر ہیں افضال احمد سید صاحب, ان کی ایک زمین میں دو چار شعر میں نے بھی کسی طور میں کہے تھے, تو ان کی اجازت سے. دل و نگاہ پہ تاری رہے فسوں اس کا, دل و نگاہ پہ تاری رہے فسوں اس کا, تمہارا ہو کے بھی ممکن ہے میں رہوں اس کا. دل و نگاہ پہ تاری رہے فسوں اس کا, تمہارا ہو کے بھی ممکن ہے میں رہوں اس کا. تجھے خبر نہیں اس بات کی ابھی شاید, کہ تیرا ہو تو گیا ہوں مگر میں ہوں اس کا. تجھے خبر نہیں اس بات کی ابھی شاید, کہ تیرا ہو تو گیا ہوں مگر میں ہوں اس کا. اب اس سے قطع تعلق میں بہتری ہے میری, میں اپنا رہ نہیں سکتا اگر رہوں اس کا.